السلام عليكم، پاکشان نیوز کے ساتھ میں ہوں ربیہ چوہدری. المصطفیٰ فاؤنڈیشن فیصل آباد کا ماہانہ اجلاس المصطفیٰ فاؤنڈیشن پنجاب کے آفس میں منعقد ہوا، جس میں ڈاکٹر غلام حسین زاہد صدر، میاں آفتاب احمد جنرل سیکرٹری، سیکٹرز انچارجز اور دیگر احباب محبت میں چیئرمین پنجاب رانا محمد نوید، مرکزی چیئرمین خالد شہزاد نے خصوصی شرکت کی. اجلاس میں جاری منصوبہ جات پر بریفنگ دی گئی اور بتایا گیا کہ فری آئی کیمپس اور دسترخوانوں پر بہترین انتظامات کیے گئے ہیں، اور دیوار مہربانی پروجیکٹ کے تحت غریبوں میں گرم کپڑے بھی تقسیم کیے جا رہے ہیں. عن قریب بھٹو نگر میں فری ڈسپنسری کا آغاز کیا جا رہا ہے. مرکزی میلاد کمیٹی فیصل آباد کے اشتراک سے مقدس ابراق تحفظ مہم شروع کی جا رہی ہے. صاحبان ضعیفہ اولڈ ہوم چنیوٹ کو لاوارث میتوں کے کفن دفن کے لیے پولیتھین بیگز مہیا کر دیے گئے ہیں. المصطفیٰ فاؤنڈیشن دکھی انسانیت کی خدمت میں پیش پیش ہے. ان کو ویلکم کرتا ہوں، اور میں امید کرتا ہوں کہ یار ہم سب دوستوں نے مل کر اس تنظیم کے لیے دن رات ایک کرنا ہے. ہم انشاءاللہ عہد کرتے ہیں کہ ہم نے دن رات اس تنظیم کے لیے ہم نے کام کرنا ہے. کامیابی ہمیں اللہ نے دینی ہے. ہم اس چیز سے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ پاک ہمیں جس طریقے سے ہم کام کر رہے ہیں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اللہ پاک ہمیں سرخرو کرے گا اور ہم انشاءاللہ کامیاب ہو گئے. میں پھر اپنے تمام دوستوں کو، بھائیوں کو اس اپنی دکان، اپنے دفتر میں آنے پر ویلکم کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم دن رات ایک کر کے اس کو کامیاب کریں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.